बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। नाजरीन, जो चैनल पर न्यू है अभी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी दबा दें ताकि मेरी आने वाली हर न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बआसानी मिलता रहे। नाजरीन, अगर वीडियो पसंद आती है तो लाइक और शेयर भी कर दिया करें। रात फिर इस लड़के पर इंतहाई गुस्सा हुआ। एक देहाती लड़की को मेरी ज़िंदगी में शामिल कर दिया, ये बिल्कुल मेरे लायक नहीं। जहन नहीं मिलता, अजीब, हर वक्त आगे पीछे जी जी करती रहती है। और आज फिर इसको ज़बरदस्त डांट दिया। इसकी मेरी डांट पर कोई रिएक्शन नहीं हुआ, खामोश रही। इसका खून खोलने लगा था। काफ़ी देर बाद वो जब खुद को नॉर्मल करने में थोड़ा कामयाब हुआ तो दोबारा बिस्तर पर लेट गया। फिर जाने कब इसकी आंख लगी। छुट्टी का दिन था इसलिए इसे बेदार होने की कोई जल्दी नहीं थी, लेकिन 10 बजे अलार्म ने अपने होने का एहसास दिलाया। वो उठकर वॉशरूम घुस गया। सर में हल्का दर्द भी था। सुबह 6 बजे वाला वाक़या अभी भी जहन में ताज़ा था। वो नहाकर जब बाहर निकला तो ठटक गया। इसकी शर्ट बेड पर आज नहीं पड़ी हुई थी। ऐसा पहली मर्तबा हुआ। वो नहा कर निकला तो बेड पर शर्ट ना हो, इसे कुछ अजीब लगा। इसने अलमारी से एक शर्ट निकाल कर पहन ली और नाश्ते के लिए नीचे चला गया। नाश्ते के दौरान दूसरी हैरत उसे तब हुई जब इसे टेबल पर नाश्ता नज़र नहीं आया। यह भी पहली मर्तबा हुआ था, वरना वो हमेशा इसके जागते ही मेज़ पर नाश्ता सजा दिया करती थी। तो इसका मतलब वो नाराज़ है। इसने सोचा, नाराज़ है तो होती रहे नाराज़। मैंने क्या किया? तूने अच्छा भी तो नहीं किया। कितनी बुरी तरह से पेश आए हो तुम इससे। दिल से आवाज़ आई। वो किचन में चला गया और ख़ुद अपने लिए नाश्ता बनाने लगा। फिर इसे यकदम महसूस हुआ इसे नाश्ता बनाने में कोई दिलचस्पी नहीं है। इतने दिनों से वो इसके हाथों का बना नाश्ता खा रहा था। खुद खाना बनाने की तो इसकी आदत ही छूट गई। वह नाश्ता बनाते किचन से बाहर निकल आया। वो यूं ही सोफे पर ढेर हो गया। एक सोच जो पहली बार इसके जहन में आई, वो कहाँ है, ये सोचकर वो खड़ा हो गया और घर के कमरों में से तलाश करने लगा, लेकिन वो इसे कहीं नहीं मिली। इसकी टेंशन में मज़ीद इजाफा हुआ। वो ऐसे तड़पने लगा जैसे मछली को पानी से बाहर निकाल दिया जाए। जाए कहाँ चली गई? वो सीढ़ियाँ उतरते हुए सोच रहा था। जहाँ चली गई बस चली गई, इसे इससे क्या? वो भी कहाँ इसमें घर में चाहता था। अच्छा हुआ खुद चलेगी, वैसे भी किसी न किसी दिन तो इसे जाना ही था। नहीं नहीं, वो हमेशा यही चाहता था वो चली जाए, लेकिन आज जब वो चली गई तो वो इस तरह परेशान क्यों था? वो खुश क्यों नहीं था? जबकि असूलन तो इसे बहुत ज़्यादा खुश होना चाहिए था। क्या वो इसके लिए परेशान है कि जब दादी वापस आएगी तो वो इसे क्या जवाब देगा? नहीं नहीं, दिल से फ़ौरन आवाज़ आई। वो दादी के लिए नहीं, खुद अपने लिए परेशान था। मगर क्यों? इसने दिल से पूछा। क्योंकि तुम इससे प्यार करने लगे हो। दिल ने एक अजीब इंकशाफ कर दिया। वो गुमसुम हो गया। ये क्या कह रहा था दिल? वो इससे प्यार कैसे कर सकता है? वो तो इससे नफ़रत करता था। शायद नफ़रत नहीं, दिल झूठ बोल रहा है। इसने दिल को झुठलाने की कोशिश की, मगर वो ऐसा नहीं कर सका, क्योंकि दिल झूठ नहीं सच बोल रहा था। हाँ हाँ, मैं इससे प्यार करता हूँ, बहुत प्यार। मुझे सिर्फ इसकी आदत नहीं हो गई। मैं इससे प्यार भी करने लगा हूँ, मगर वो कहाँ है? इसने चिल्ला चिल्ला कर पूरे घर से पूछा और जवाबन पूरा घर खामोश था। इसे ज़िंदगी में पहली बार घर में अकेलेपन का एहसास हुआ। इसे पहली बार घर की खामोशी डरा रही थी। इस पे पहली बार इंकशाफ हुआ कि वो उससे मोहब्बत करने लगा था। वो जिसे अपनी ज़िंदगी का साथी बनाना चाहता था, वो यही लड़की थी। इसके अलावा और कहीं कोई नहीं हो सकती। इससे प्यारी तो कोई हो ही नहीं सकती। इतनी मासूम, इतनी सच्ची, इसे जीवन साथी के रूप में सिर्फ यही लड़की चाहिए थी, और तो कोई हो ही नहीं सकती इसके जैसी। ऐसी लड़कियां दुनिया में कहीं नहीं हैं जो इसके इतने गुस्से के बावजूद खामोश रहे, जो इसके जागते ही नाश्ता लगा दे, इसके मांगने से पहले इसे चाय पिला दे। इतनी सब्र, इतनी कनात वाली लड़की और कहाँ होगी? वाकई अगर दादी इस पर भरोसा करती थी तो बिल्कुल सही करती थी। वो वाकई अपने पोते के लिए सबसे अच्छी बीवी ढूंढ कर लाई थी। अगर वो खुद इनकी मर्जी के खिलाफ किसी मॉडर्न लड़की से शादी करता तो क्या हो जाता? वो लड़की क्या घर के काम करती? क्या इसमें इतना सब्र होता? क्या वो इसके इस तरह चिल्लाने पे खामोश होती? नहीं नहीं, कभी नहीं। वो पहली बार इसकी कही हुई सारी बातें याद कर रहा था। हमारे गांव में पहले मर्द खाना खाता है, फिर औरत इसका बचा हुआ खाना खाती है।
آپ کو گاڑی چلانی آتی ہے جی؟ یا اللہ مجھے اپنے گھر سے خالی ہاتھ مت لوٹائیں، میں آپ سے جو مانگ رہی ہوں وہ مجھے دے دیں۔ جی آپ کی وہ نیلی شرٹ جل گئی ہے، آپ سے جھوٹ بول سکتی ہوں، خدا سے تو نہیں، وہ تو سب جانتا ہے، آپ سے جھوٹ بول کر تو میں بچ بھی جاؤں تو خدا کے سامنے کیسے جھوٹ بول سکتی ہوں؟ اوہ میرے اللہ، یہ میں نے کیا کر دیا اور کیوں کر دیا؟ میں نے اس سے کتنی بدتمیزی سے بات کی صبح، مجھے کیوں اتنا غصہ آ گیا تھا؟ حالانکہ اس نے ایسا بھی کچھ غلط نہیں کیا تھا، صرف ہاتھ ہی تو لگایا تھا، اور وہ اتنی اچھی تھی کہ اس نے کوئی شکوہ کوئی شکایت تک نہیں کیا، لیکن وہ کہاں چلی گئی؟ پلیز واپس آ جاؤ، میں تمہیں پھر کچھ نہیں کہوں گا، ہم دونوں مل کر پیار سے محبت سے رہیں گے، میں تمہارے بنا نہیں رہ سکتا بانی، لوٹ آؤ۔ اسے اپنے کانوں پہ نمی کا احساس ہوا اور بھاگتے ہوئے پورچ میں گیا اور گاڑی میں بیٹھ کر ریلوے اسٹیشن کی طرف روانہ ہو گیا۔ گاڑی فل سپیڈ سے چلا رہا تھا، اتنے رش میں اسے سپیڈ سے گاڑی چلانے خطرہ سے خالی نہیں تھا، لیکن وہ ہر خطرے سے انجان بس جلدی سے جلدی ریلوے اسٹیشن پہنچ جانا چاہتا تھا۔ کئی بار اس کی گاڑی دوسری گاڑیوں سے ٹکراتے ٹکراتے بچی تھی، وہ ریلوے اسٹیشن کے بالکل پاس پہنچ چکا تھا، گاڑی سے نکل کر وہ بھاگتے ہوئے اسٹیشن تک گیا، لیکن وہاں کوئی نہیں تھا، یہ تو ابھی تک ریل گاڑی آئی ہی نہیں ہوگی، یا پھر آ کر وہ بھاگ کر بینچ پہ بیٹھے اس انسان تک گیا جو پتہ نہیں کن خیالوں میں گم تھا۔ ایکسکیوز می جناب، یہ ریل گاڑی کی ٹائمنگ کیا ہے؟ اس آدمی نے حواس باختہ مخاطب کو دیکھا۔ ابھی تھوڑی دیر پہلے ریل گاڑی تو نکل چکی ہے، اسے لگا جیسے وہ آدمی کہہ رہا ہو، آپ کی تو جان نکل چکی ہے۔ اس کے جسم میں خون کی گردش اچانک رکنے لگی، وہ مایوس ساری دنیا سے بیزار گھر لوٹ آیا اور صوفے پر ڈھیر ہو گیا۔ ایسے کیسے جا سکتی ہے وہ مجھے چھوڑ کر؟ وہ نہیں جا سکتی، اتنی معمولی غلطی کی اتنی بڑی سزا کون دیتا ہے؟ کیا سب کچھ ختم ہو گیا؟ اب کچھ بھی باقی نہیں رہا تھا کیا؟ وہ سر تھامے صوفے پہ بیٹھا تھا جب اسے اپنے پاس بالکل پاس ہی کسی کے قدموں کی چاپ سنائی دی۔ اس نے گردن موڑ کر دیکھا تو اوپر کی سانس اوپر اور نیچے کی سانس نیچے رہ گئی، وہ اس کے بالکل پاس کھڑی تھی، اس سے کچھ ہی فاصلے پر۔ وہ کرنٹ کھا کر کھڑا ہو گیا۔ تم کہاں چلی گئی تھی؟ میں کیوں گئی تھی؟ وہ کرنٹ کھا کر کھڑا ہو گیا۔ جی ہم تو یہیں تھے۔ اس نے اس کی بات نہیں سنی اور آگے بڑھ کر اسے گلے سے لگا لیا۔ وہ اس طرح اس کے گلے لگانے سے حیران بھی تھی اور خوش بھی۔ اب آئندہ تم کہیں مجھے چھوڑ کر مت جانا، اوکے؟ چاہے میں تمہیں جتنا ڈانٹوں، اوکے؟ میری جان نکل جاتی ہے، ہم سب کچھ پھر سے شروع کریں گے، تم ایک بار پھر سے دلہن بنو گی، اس بار تمہیں گھر سے باہر نکالنے کے بجائے باہوں میں سمیٹ لوں گا۔ خوشی اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے تھے، وہ صبح اس کے منہ سے نکلنے والے شعلے سن کر تو ٹوٹ ہی گئی تھی۔ اسے لگا اب اس کی زندگی کا تو کوئی مقصد ہی باقی نہیں رہا تھا، سب کچھ ختم ہو گیا۔ وہ کمرے سے نکل کر اس کے برابر والے کمرے میں جا کر روتی رہی، اور روتے روتے وہ کب سو گئی اسے پتہ ہی نہیں چلا۔ اس کی آنکھ تب کھلی جب اسے کوئی پکار رہا تھا۔ وہ بھاگ کر گھر کی کھڑکی تک گئی تو اس کے شوہر محترم جو صبح آگ برسا رہے تھے بڑی بےتابی سے اپنی زوجہ محترمہ کو ڈھونڈ رہے تھے۔ اسے حیرت بھی ہوئی اور اچھا بھی لگا۔ وہ بہت دیر تک کھڑکی سے اس کی اداس شکل دیکھتی رہی، پھر اس نے چلا چلا کر اپنے محبت کا اظہار کیا ان دیواروں کے سامنے، اس گھر کے اندر، لیکن وہ نہیں جانتا تھا جس کے لیے وہ اقرار کر رہا ہے وہ اس کے بہت قریب ہے۔ وہ جانتی تھی کہ وہ اسے پیار کرنے لگا ہے، وہ کئی بار اس کے چہرے پر اپنے لیے محبت کا پیغام پڑھ چکی تھی، لیکن وہ اقرار نہیں کر رہا تھا کیونکہ ابھی تک خود اس کے دل نے ہی اقرار نہیں کیا تھا۔ رات کو 2 بجے اٹھ کر بریانی کھائی جاتی ہے جناب، چوری چوری قیمہ اپنی پلیٹ میں ڈال کر کھانے لگتے ہیں، گاڑی میں بیٹھ کر چپکے چپکے اسے دیکھا جاتا ہے، صرف اقرار کرنے میں ہی مشکل پیش آ رہی تھی جناب کو۔ اس کے منہ سے اپنے لیے محبت کا اقرار سن کر اسے بہت اچھا لگا، اور وہ اس وقت اس کے پاس جانا چاہتی تھی اور اسے بتانا چاہتی تھی کہ وہ اس کے قریب ہے، لیکن وہ نہیں گئی۔ وہ اسے تنگ کرنا چاہتی تھی، جس شوہر محترم نے اسے اتنے دن تنگ کیا وہ بھی بدلہ لینا وصول کرنا چاہتی تھی۔ صبح وہ اس سے غصہ تھی، ناراض تھی، روتی رہی تھی، لیکن اگر آج اس کی صبح وہ سب کچھ نہ ہوا ہوتا تو وہ کبھی اپنی محبت کا اقرار نہ کرتا، یہ تقدیر کاتب کا فیصلہ تھا۔
جو ہوتا ہے اچھے کے لیے ہوتا ہے، بے شک کوئی ہے جو ہماری ہر سوچ پہ اختیار رکھتا ہے اور ہمارے لیے بہتر فیصلے تجویز کرتا ہے۔ وہی جو اس پوری کائنات کو چلا رہا ہے، یہ ساری دنیا جس کے ماتحت ہے وہی تو خدا ہے۔ اس نے تشکر آمیز نگاہوں سے اوپر آسمان کی طرف دیکھا۔ بے شک جوڑے وہی بناتا ہے آسمانوں پر، وہ اپنے انسانوں میں کہیں فرق نہیں کرتا، نہ دیہاتی اور شہری میں، نہ غریب اور امیر میں۔ وہ سب کو دو آنکھیں، دو کان، دو ہاتھ اور دو پاؤں نواز کر بھیجتا ہے۔ فرق تو یہ صرف انسان کرتے ہیں۔ ناظرین، اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے اپنے دوستوں میں بھی شیئر ضرور کرنا، تاکہ کسی کو بھی ایک آدھے کو نصیحت حاصل ہو جائے۔